हुसैन नवाज के हकाइक। हुसैन नवाज मियां नवाज शरीफ के बड़े साहबजादे हैं। उनका ज्यादा वक्त अपने वालिद के साथ गुजरा, चुनाचे ये मुल्क के अहम तरीन वाकयात के ऐनी शाहिद हैं। मुझे लंदन में उनके साथ वक्त गुजारने का मौका मिला। मेरे जहन में बेशुमार सवालात मौजूद थे। मैं उनसे वो सवाल पूछता रहा और ये उनके जवाब देते रहे। उनके पास जिस सवाल का जवाब नहीं था उन्होंने साफ इनकार कर दिया, और जिसका जवाब ये नहीं देना चाहते थे उस पर ये खामोश रहे या ये कहकर दाएं बाएं हो गए, मुझे याद नहीं है। मैंने मुलाकात के दौरान ये इतराफ किया, मरियम नवाज वाकई कामयाब लीडर बन रही हैं। मेरी उनके बारे में राय गलत साबित हुई। मेरा ख्याल था उनका सियासी एक्सपोजर नहीं है, ये क्लिक नहीं कर सकेंगी, लेकिन ये शरीफ फैमिली के अंदर से पहली अवामी मुकर्ररा और बेनजीर भुट्टो बनकर उभर रही हैं। ये अगर इस स्पीड से चलती रहीं तो 2028 में ये वजीर आजम होंगी। हुसैन नवाज का जवाब था, ये सब हमारे दादा मियां शरीफ की दुआओं का सिला है। इत्तफाक ग्रुप के बाद खानदान में दरारें आ गई थीं। दादा जान का दिल टूट गया था, लिहाजा उन्होंने मॉडल टाउन छोड़कर रायवन जाने का फैसला कर लिया। ये उस वक्त वीरान और बेयाबान इलाका था। खेतों के दरमियान छोटा सा घर था। मियां साहब के पुराने मुलाजिमीन तक ने वहाँ जाने से इनकार कर दिया था। मरियम नवाज के उस वक्त 2 बच्चे थे, बेटी मेहरुन्निसा और जुनैद सफ्दर। इस दौरान जुनैद सफ्दर कमरे में आ गए। हुसैन नवाज ने उनकी तरफ इशारा करके कहा, ये उस वक्त वालदा की गोद में ही होता था। मैं जुनैद सफ्दर से गेट पर मिला था। हम दोनों ने एक दूसरे को दूसरी बार सलाम किया। हुसैन नवाज ने बताया, मरियम बहन उस वक्त अपने दोनों छोटे बच्चों को साथ लेकर दादा जान के साथ रायवन शिफ्ट हो गईं। उस जमाने में वहाँ रात के वक्त बिजली बंद हो जाती थी। एक रात बिजली बंद हुई तो हब्स और गर्मी की वजह से मरियम नवाज की बेटी ने रोना शुरू कर दिया। ये बच्ची को लेकर गाड़ी में गईं। गाड़ी स्टार्ट की, एसी चलाया और बेटी को गाड़ी में सुला दिया। दादा तहज्जुद के लिए उठे, बच्ची को गाड़ी में लेटा हुआ देखा तो अगले दिन जनरेटर भी लगवा दिया और मरियम नवाज के सर पर हाथ फेर कर उसे घंटों दुआएं भी देते रहे। हमारे दादा नेक और मुस्बत इंसान थे। वो जिंदगी की आखिरी सांस तक मरियम बहन को दुआएं देते रहे। मुझे यकीन है ये उनकी दुआओं का सदका है जिसके एवज ये अपना सियासी मुकाम बनाती चली जा रही हैं। जबकि 2014 तक ये एक घरेलू खातून थीं। मैंने पूछा, लेकिन आपकी पार्टी इन्हें कबूल नहीं कर रही? परवेज रशीद और इरफान सिद्दीकी के अलावा कोई सीनियर इनके साथ नजर नहीं आता। ये हंसकर बोले, अवाम के साथ साथ पार्टी को कायल करना भी मरियम नवाज की जिम्मेदारी है। ये अगर इसी तरह चलती रही तो वो वक्त भी आ जाएगा। मैंने उनसे पूछा, क्या जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में अटल बिहारी वाजपेयी ने जद्दा में मियां साहब से राब्ता किया था? वो बोले, जी हाँ, जनरल मुशर्रफ ने जब भारत के साथ कश्मीर पर मुज़ाकरात शुरू किए तो वाजपेयी साहब ने SK लांबा को जद्दा भिजवाया था। वाजपेयी साहब नफीस सियासतदान थे। वो मियां साहब को मियां जी कहते थे। लांबा साहब ने मियां साहब को पैगाम दिया। हमने मिलकर कश्मीर का मसला हल करने की कोशिश की, लेकिन हम कामयाब नहीं हो सके। वक्त हमें एक और मौका दे रहा है। जनरल मुशर्रफ डायलॉग करना चाहते हैं। आप अगर इजाजत दें तो क्या मैं जनरल मुशर्रफ से डायलॉग शुरू कर लूं? मियां साहब ने खुश दिली से जवाब दिया, अमन जाती इख्तलाफात से सुप्रीम है। आप खुले दिल के साथ मुज़ाकरात करें। मियां साहब वाजपेयी साहब को कोई तोहफा भिजवाना चाहते थे, लेकिन उनका ख्याल था वो एक सादा इंसान है, वो उसे तोशा खाने में जमा करा देंगे। वालिद साहब की ख्वाहिश थी कोई ऐसी चीज भिजवाई जाए जिसे वो खुद इस्तेमाल करें। हम जानते थे वाजपेयी साहब खाने पीने के शौकीन हैं, लिहाजा मैंने उनके लिए आला क्वालिटी की इंजीरें खरीदी और SK लांबा के जरिए उन्हें भिजवा दी। वाजपेयी साहब की तरफ से बाकायदा शुक्रिया का पैगाम आया। मैंने पूछा, क्या मियां साहब का ये उनसे आखिरी राब्ता था? हुसैन नवाज ने जवाब दिया, हम मई 2014 में जब नरेंद्र मोदी की हल्फ बर्दारी की तकरीब में दिल्ली गए थे तो मियां साहब वाजपेयी की अयादत के लिए उनकी रिहाइश गाह पर गए थे। वो उस वक्त बहुत अलील थे। डिमेंशिया की वजह से वो किसी को पहचान नहीं पाते थे। भारतीय हुकूमत के प्रोटोकॉल ने मियां साहब को रोका, लेकिन वालिद साहब का जवाब था। उस शख्स ने मुझे उस वक्त भी याद रखा जब मैं जिला वतन था। ये मुझे आज पहचाने या ना पहचाने, लेकिन मैं उन्हें जरूर मिलूंगा। चुनाचे हम उनके घर गए और उनका हाल अहवाल पूछा। उनकी याददाश्त उस वक्त तक मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी थी।
میں نے پوچھا میاں نواز شریف پر اس وقت یہ الزام لگا تھا مودی انڈیا میں مسلمانوں کی نسل کشی کر رہا تھا اور آپ نے انہیں ساڑیاں پیش کر دیں۔ حسین نواز کا جواب تھا ہم نریندر مودی کی والدہ کے لیے ساڑیاں لے کر گئے تھے، کیا کسی کی والدہ کو تحفہ نہیں دینا چاہیے؟ میں نے پوچھا خواجہ آصف اور میاں نواز شریف کے درمیان تعلقات کی خرابی کی کیا وجہ ہے؟ حسین نواز ہنس کر بولے یہ دونوں کلاس فیلو بھی ہیں اور دوست بھی، ان کے درمیان کبھی تعلقات خراب نہیں ہو سکتے۔ میں نے لقمہ دیا بلکہ اسحاق ڈار خواجہ آصف اور میاں صاحب تینوں کلاس فیلوز اور جوانی کے دوست ہیں۔ یہ ہنس کر بولے 100% گورنمنٹ کالج سے۔ وہ رکے اور بولے میاں صاحب ایک لحاظ سے خواجہ آصف کے فین بھی ہیں، یہ انہیں دلیر اور سمجھدار سمجھتے ہیں، چنانچہ میرا نہیں خیال دونوں میں کوئی اختلاف ہوگا۔ میں نے عرض کیا میری معلومات کے مطابق جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کے ایشو پر اختلافات ہوئے تھے۔ وہ ہنس کر بولے آپ اپنی معلومات شیئر کریں، اگر بات ٹھیک ہوئی تو میں تسلیم کر لوں گا ورنہ معذرت کر لوں گا۔ میں نے عرض کیا 7 دسمبر 2019 کو لندن میں پارٹی کی سینئر قیادت کا اجلاس ہوا تھا، اس میں حلف اٹھایا گیا تھا یہ معلومات باہر نہیں جائیں گی۔ پارٹی نے 2 فیصلے کیے تھے، ایک حکومت سے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا بل مانگا جائے اور بل پڑھنے کے بعد حمایت یا انکار کا فیصلہ کیا جائے۔ تو ہم اگر بل کی حمایت کریں گے تو وہ غیر مشروط ہوگی، ہم اس کے بدلے میں حکومت یا اسٹیبلشمنٹ سے کچھ نہیں مانگیں گے۔ یہ طے ہونے کے بعد فیصلہ ہوا احسن اقبال مولانا فضل الرحمان کو پارٹی کے فیصلے سے مطلع کریں گے اور ایاز صادق پیپلز پارٹی کی قیادت کو بتائیں گے۔ حکومت کو اطلاع ہو گئی، لہٰذا اس نے احسن اقبال کو مولانا سے ملاقات سے پہلے گرفتار کر لیا۔ پارٹی نے کسی دوسرے صاحب کو مولانا سے رابطے کا ٹاسک دیا، لیکن وہ جان بوجھ کر مولانا سے نہیں ملے۔ رانا تنویر حسین نے مولانا کو میاں صاحب کا پیغام دیا، مگر رانا تنویر کو میاں صاحب نے نہیں بھجوایا تھا، یہ کسی اور کی وجہ سے گئے تھے۔ دوسری طرف ایاز صادق پیپلز پارٹی سے ملے اور انہوں نے جوابی پیغام بھجوایا سر بلاول بھٹو کی ڈیل ہو چکی ہے، یہ بل کے حق میں ووٹ دیں گے اور حکومت ایکٹ آف پارلیمنٹ سے یہ بل پاس کرا لے گی۔ میں رکا اور ان سے پوچھا میری معلومات درست ہیں؟ وہ ہنس کر بولے آپ اپنی بات مکمل کریں۔ میں نے عرض کیا 7 جنوری 2020 کو بل پر ووٹنگ ہونی تھی۔ خواجہ آصف نے اس دن پارلیمانی پارٹی کو کہا میاں نواز شریف کی ہدایت ہے ہم بل کی غیر مشروط حمایت کریں گے، اور پارٹی نے بل کی حمایت میں ووٹ دے دیا، جبکہ میاں صاحب نے خواجہ آصف کو اس قسم کی کوئی ہدایت نہیں دی تھی۔ چنانچہ دونوں کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے۔ خواجہ آصف نے 2 جولائی 2022 کو مفتاح اسماعیل کے حق میں یہ بیان دے کر مفتاح اسماعیل نے مشکل حالات میں بہتر کردار ادا کیا ہے، ہماری ہمدردیاں وزیر خزانہ کے ساتھ ہیں، پارٹی کو مزید ناراض کر دیا، کیونکہ یہ بیان اس وقت دیا گیا جب اسحاق ڈار نے واپسی کا اعلان کر دیا تھا۔ چنانچہ اب میاں صاحب کے ساتھ ساتھ ڈار صاحب بھی خواجہ صاحب سے ناراض ہیں۔ حسین نواز نے پوری بات سننے کے بعد مسکرا کر جواب دیا نو کامنٹس، آپ کوئی اور بات کریں۔ میں نے پوچھا کیا یہ بات درست ہے حمزہ شہباز کو چیف منسٹر بنانے کا مشورہ رانا ثناء اللہ نے دیا تھا؟ وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگے۔ میں نے عرض کیا چودھری پرویز الہی کے یو ٹرن کے بعد پارٹی حمزہ شہباز کو چیف منسٹر نہیں بنانا چاہتی تھی، لیکن رانا ثناء اللہ نے کہا یہ قدرت کا فیصلہ ہے، ہمیں اسے مان لینا چاہیے، ہم نے اگر جذباتی ہو کر کوئی فیصلہ کیا تو پارٹی تقسیم ہو جائے گی، اور پارٹی کو یہ فیصلہ کرنا پڑ گیا۔ اسٹیبلشمنٹ بھی حمزہ شہباز کے حق میں نہیں تھی۔ وہ ہنس کر بولے یہ بات درست ہے، یہ فیصلہ ہمارا نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کا تھا۔ پارٹی چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنا چکی تھی، چودھری شجاعت حسین کی میاں صاحب سے فون پر بات بھی ہوئی تھی، اور چودھری صاحب نے کاف لیگ کو ختم کرنے اور اکٹھے چلنے کا اندیا بھی دے دیا تھا، لیکن پھر چودھری پرویز الہی نے یو ٹرن لے لیا، اور یوں پارٹی کے پاس حمزہ شہباز کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچا۔ میں نے ان سے پوچھا کیا چودھری صاحبان نے آپ لوگوں کو یہ بتایا تھا؟ پشاور سے کسی صاحب نے صادق سنجرانی کے ذریعے چودھریوں کو یہ پیغام دیا تھا
آپ عمران خان کے ساتھ ڈٹے رہیں، ملک میں کوئی سیاسی تبدیلی نہیں آ رہی۔ اور چودھری پرویز الہی نے یہ بات ان کو بھی بتا دی تھی جن سے یہ گفتگو خفیہ رکھی جا رہی تھی۔ حسین نواز نے ہنس کر جواب دیا، بھائی صاحب میں جدہ اور لندن میں رہتا ہوں، پاکستان کے اندر کیا ہونا ہے مجھے کیا پتا۔ آپ یہ بات چودھری پرویز الہی یا صادق سنجرانی سے پوچھیں۔ میں نے پوچھا، کیا آپ چودھری نثار کے بارے میں اپنی رائے پر آج بھی قائم ہیں؟ یہ سیدھے ہو کر بیٹھے اور سنجیدگی سے بولے، چودھری صاحب نے پارٹی اور میاں صاحب کو شدید نقصان پہنچایا۔ میں نے پوچھا کیسے؟ وہ فوراً بولے، مثلاً آپ میاں نواز شریف کی بیماری کے ایام ہی کو لے لیجئے۔ چودھری صاحب ایک دن مریم نواز کے پاس آئے اور غصے سے کہا،